अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो हज़रत अब्दुल्ला बिन अबू जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जिनको हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अशरा मुबश्शरा में शामिल किया। प्यारे दोस्तों, उनके बारे में वीडियो है, शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। ईमान अफरोज़ सच्चा वाक़या जो कि आपको सुनने में मज़ा आएगा। शुरू करते हैं प्यारे दोस्तों। हज़रत अब्दुल्ला बिन अबू जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मुसलमान मक्का से मदीना हिजरत कर चुके थे। प्यारे दोस्तों, मक्का के काफरों के लिए ये बड़ी ही बेइज्जती की बात थी कि मुसलमान उनके चुंगल से निकलकर मदीना में जाकर सुकूनियत इख्तियार कर चुके और आराम और आसाइश से ज़िंदगी बसर कर रहे। वो चाहते थे कि कोई ऐसा मौका हाथ आए कि वो मुसलमानों से अपनी इस बेइज्जती का बदला ले सके, मगर ऐसा कोई मौका इन्हें हाथ नहीं लग रहा था। उन दिनों कुरैश के तजारती काफले हर साल मदीना की जानिब से होते हुए मुल्क शाम की तरफ तिजारत की गर्ज से निकला करते थे। मुसलमानों ने कुरैश की दुश्मनी और उनकी शरारतों से तंग आकर उनके तजारती काफलों को खौफजदा करना चाहा कि वो अपनी साजिशों से और शरारतों से बाज आ जाएं। इसलिए जब भी कुरैश का कोई काफिला मदीना की तरफ आता तो सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अजमाइन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त लेकर इन काफिलों को रोकने के लिए जाया करते थे। प्यारे दोस्तों, मक्का के एक सरदार जाबर ने मदीना मुनव्वरा के करीब एक चरागाह पर हमला किया और मुसलमानों के बहुत से ऊंट और दूसरे जानवरों को ले गया। मुसलमानों को जब इसकी खबर हुई तो उन्होंने इसका ताक़ुब किया, लेकिन ज़ैन जाबर बहुत दूर निकल चुका था। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि या रसूलुल्लाह, हमें इनके पीछे के लिए इजाज़त दें। उस वक़्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन हफ्श रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को महाजिरीन के 8 आदमियों के साथ एक खत देकर मुकामे नखल की तरफ रवाना किया, जो कि मक्का और ताइफ के दरमियान था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें चलते हुए हदायत दी कि इस खत को 2 दिन बाद खोलना। हज़रत अब्दुल्ला बिन हश रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक खत को 2 दिन बाद खोला। जब खत खोला तो उसमें था कि जब तुम मेरे इस खत को ले लो तो यहाँ से रवाना हो जाना और मुकामे नखल में क़याम करना और कुरैश के हालात मालूम करके मुझे खबर देना। उधर कुरैश का एक हामी उमर अपने 3 साथियों के साथ तिजारत के सामान के साथ चंद ऊंट लेकर यहाँ से गुजर रहा था कि महाजिरीन उनके सताए हुए थे। उनकी वजह से अपने घरों से निकले हुए थे और दरबदर की ठोकरें खा रहे थे, तो उन्होंने उमर पर हमला किया। उमर तीरों की जद में आकर मारा गया और उसका दूसरा साथी भी प्यारे दोस्तों भाग गया, फरार हो गया और हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उसके 2 साथियों को प्यारे दोस्तों गिरफ्तार किया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला तो वो सख्त नाराज़ हुए। दूसरी तरफ जब मक्का के काफरों को इसका इल्म हुआ तो वो इंतकाम लेने के लिए मचलने लगे। उनको तो मौका चाहिए था। प्यारे दोस्तों, मक्का के काफरों ने मुसलमानों से इंतकाम लेने के लिए जंगी तैयारियां शुरू कर दी। सामाने जंग में खरीदारी शुरू कर दी और अबू जहल जो कि इस में पेश था, प्यारे दोस्तों, अपना माल भी देता और मुसलमानों के खिलाफ भी बोलता। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सहाबा कराम अजमाइन को जंग के लिए तैयार रहने का हुक्म दिया और तैयारियां शुरू करने का हुक्म दे दिया। 12 रमज़ान मुबारक 2 हिजरी को 313 मुजाहिदीन का लश्कर मदीना शहर से निकला। इस लश्कर में सिर्फ 70 ऊंट और 3 घोड़े थे। दोनों लश्करों का आमना सामना बदर के मुकाम पर हुआ। जंग शुरू हुई, जबरदस्त लड़ाई छिड़ी। इस जंग में हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी हिस्सा लिया। हजरत उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बेखौफ व खतर दुश्मनों की सफ़ों को चीरते हुए आगे बढ़ते गए। आप जिस तरफ से गुजरते काफिरों की लाशें प्यारे दोस्तों बिछ जाती
اور کافروں کی صفیں بھگدڑ مچ جاتی. کافر آپ کو دیکھ کر پیچھے ہٹنے شروع ہو گئے. آپ تلوار لہراتے ہوئے بے خوف و خطر آگے بڑھتے چلے گئے. پیارے دوستو، دشمن آپ کے خوف پر مبتلا ہو گیا، دشمن پر آپ کا خوف طاری ہو گیا، آپ سے ڈر کر ادھر ادھر بھاگنے لگ گیا. ان کافروں میں سے ایک ایسا شخص بھی تھا جو آپ کے سامنے آ کر اکڑ کر کھڑا ہو جاتا، آپ کو تیش دلاتا. وہ آپ پر اپنی تلوار کا وار کرنے کی کوشش بھی کرتا، لیکن آپ ہر بار پہلو بچا کر نکل جاتے اور اس شخص پر تلوار نہ اٹھاتے. پیارے دوستو، وہ شخص یہ دیکھ کر اور بھی زیادہ اوچھا ہو جاتا اور تلملاتا اور مقابلہ کرنے کے لیے بار بار آپ کے سامنے آ جاتا. آپ اس پر تلوار نہ اٹھاتے، آپ ہر بار اس شخص کی تلوار کے وار سے خود کو بچا کر چلے جاتے. پیارے دوستو، اور دوسرے کافر کو واسطے جہنم کرتے. جنگ بدر میں مسلمانوں کی تعداد صرف 313 تھی، جبکہ کافروں کی تعداد ہزاروں کے لگ بھگ تھی. کافر اپنی تعداد پر فخر کرتے اور پورے جوش و جذبے کے ساتھ مسلمانوں پر ٹوٹ پڑتے. وہ مسلمانوں کا وجود ختم کرنے کو تیار تھے. حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ میدان جنگ میں بڑی بہادری اور جوہر دکھاتے کہ کافر پریشان ہو جاتے. پیارے دوستو، وہ شخص جو بار بار آپ کے سامنے آتا، آپ پر اپنی تلوار سے حملہ کرتا، وہ بھی اس کوشش میں تھا کہ آپ کو پیارے دوستو شہید کر دیتا. پیارے دوستو، آپ کسی طرح اس کی تلوار کی زد سے باہر آ جاتے اور آگے جا کر دوسرے کافروں کو نقصان پہنچاتے. وہ شخص غصے میں بھر گیا اور وہ ہر حال میں آپ کو ختم کرنا چاہتا تھا. وہ ایک بار پھر تلوار لہراتا ہوا حضرت ابو عبیدہ بن جراح کی طرف بڑھتا ہے. آپ نے اس بار بھی خود کو اس کے وار سے صاف بچایا اور غصے سے اس شخص کی طرف دیکھا. اس شخص کے لبوں پر مسکراہٹ تھی، یعنی کہ تنزیہ. وہ بولا، تم کب تک میرے وار سے بچو گے؟ جو ہی تم میری تلوار کی زد میں آؤ گے تمہارے ٹکڑے کر دوں گا. حضرت ابو عبیدہ نے کہا، انشاءاللہ اللہ ایسا نہیں کرنے دے گا، اب تم ہی میری تلوار سے ہلاک ہوگے. بس پیارے دوستو، یہ کہنا تھا. یہ سن کر اس شخص کے چہرے پر تنزیہ مسکراہٹ آئی. وہ ایک بار پھر تلوار لہراتا ہوا آگے بڑھا. اب حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کے صبر کا پیمانہ پیارے دوستو لبریز ہو چکا. انہوں نے اپنے دل سے اس شخص کا تمام ادب اور احترام پیارے دوستو باہر نکال دیا. اتنے میں وہ شخص ایک بار پھر آگے بڑھا. حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے اللہ تعالی کے فضل و کرم سے اور حکم سے اس کے گھیرے کو توڑا. آپ نے اس کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے. اس نے ہر ممکن کوشش کی کہ آپ کا راستہ بند کر دے، لیکن پیارے دوستو حضرت ابو عبیدہ بن جراح بہادر تھے. یہاں تک کہ اس شخص نے آپ کے تمام راستوں میں رکاوٹیں ڈالنا شروع کر دیں. آگے بڑھ بڑھ کر آپ پر وار کرتا. بس آپ مجبور ہو گئے. پیارے دوستو، آپ نے اس کے سر پر اپنی تلوار کی ضرب پیارے دوستو لگائی اور اس کے سر کے پیارے دوستو 2 ٹکڑے ہو گئے. یہ تھی اللہ والوں کی شان. پیارے دوستو، آپ کے قدموں میں اس کا سر گر گیا. اس شخص کا قتل حضرت ابو عبیدہ بن جراح کے لیے ایک کڑی آزمائش تھی. ایک بیٹے نے اپنے باپ کی کھوپڑی کے 2 ٹکڑے کر دیے. اس باپ کے جو اللہ کے دشمن تھے، اس باپ کے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن تھے پیارے دوستو، اور اس باپ کے جو مسلمانوں کے سخت جانی اور مالی دشمن تھے. آپ نے اپنے باپ کے سر کی کھوپڑی کے 2 ٹکڑے کر ڈالے، بلکہ اللہ کے دشمن کی کھوپڑی کے ٹکڑے پاش پاش کر دیے. پیارے دوستو، آپ نے یہ مثال قائم کر دی کہ اللہ اور اس کے دین کے مقابلے میں بڑے سے بڑا خاندانی رشتہ
بھی کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار باپ کی گردن پر نہیں پڑی بلکہ اس کفر اور شرک کی گردن پر پڑی اور اس کو دو ٹکڑے کر دیا، پاش پاش کر دیا۔ آپ کا یہ کارنامہ اللہ کو اس قدر پسند آیا کہ قرآن پاک میں بیان ہوا۔ پیارے دوستو، میدان احد میں لڑی لڑائی عروج پر تھی، تلواروں کی جھنکار سے کان آواز سنائی نہ دیتی، ہر طرف چیخ و پکار تھی، جنگ کا ہولناک سما تھا، منظر تھا۔ پیارے دوستو، یہ کافروں اور مسلمانوں کے درمیان دوسری بڑی جنگ تھی۔ تلواروں سے تلواریں ٹکرا رہی تھیں، خون پانی کی طرح بہہ رہا تھا، جگہ جگہ لاشیں بکھری ہوئی تھیں، دونوں طرف سے زوردار مقابلہ تھا۔ دونوں لشکر ایک دوسرے سے الجھے ہوئے تھے، ایک طرف بت پرست تھے اور دوسری طرف ایک اللہ کو ماننے والے پیارے دوستو عبادت گزار تھے۔ اللہ نے عبادت گزاروں کو کامیابی دی۔ پیارے دوستو، نیکسٹ اس کا بقایا حصہ اس ویڈیو کا آپ کا بھائی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں لے کر آئے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔